السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں سید حاجی تمام عالم اسلام کو عید الفطر کی مبارکباد دیتا ہوں, خصوصاً بلہ گوڑا بارکز ڈویژن چناؤٹی کی عوام اور تمام شہر حیدرآباد, تمام تلنگانہ اور تمام بھارت کی عوام کو, خصوصاً ہمارے تمام مومنین مومنات بھائیوں کو عید الفطر کی پرخلوص مبارکباد دیتا ہوں. اور ساتھ ساتھ آپ سے گزارش بھی ہے کہ آپ لوگ جو ہے اپنی عید کی خوشی ضرور منائیے, لیکن اپنی دعاؤں میں فلسطین اور غزہ کے لوگوں کو ضرور یاد رکھیے. ہم ان تک پہنچ تو نہیں سکتے ہیں, لیکن ہم اپنے ہاتھ اٹھا کر اپنی صدا کو اللہ تک پہنچا سکتے ہیں کہ ہم تو بڑے ہی مزے سے اپنی عید منا رہے ہیں, لیکن ان لوگوں کے بارے میں بھی سوچئے کہ جو عید تو بہت دور کی بات, روزہ افطار کرنے کے لیے ان کے پاس کچھ نہیں, سحر کرنے کے لیے ان کے پاس کچھ نہیں تھا. اللہ تعالیٰ ان کی قربانیوں کو, ان کے جذبے کو, ان کی شہادتوں کو قبول فرمائے. تمام خاص طور پہ نوجوانوں سے میں گزارش کروں گا کہ آپ عید کی نماز عیدگاہ میں پڑھیں یا مسجد میں پڑھیں, سیدھے اپنے گھر آئیں, اپنے بڑوں سے, ماں باپ سے, سرپرستوں سے ملے, اور اس کے بعد جو ہے اپنے دوست وغیرہ سے ملے, اور خصوصاً بائک کے اوپر جو ہے اپنے کرتب دکھا دیتے ہوئے نہ پھریں, کیونکہ آپ اپنے کرتب دکھائیں گے لوگوں کو پریشانی ہوگی, آپ کو بھی خدا نخواستہ پریشانی ہوتی ہے. تو لہٰذا تمام سرپرستوں سے بھی گزارش کروں گا کہ اپنے نوجوان بچوں کو اس دن تھوڑی سی نصیحت کریں, تاکہ آپ کی ایک نصیحت بچے کے جو ہے وقت کو اور زندگی کو سدھار سکتی ہے. اور خصوصی طور پر اپنی دعاؤں میں مجلسی تمام ہمارے ذمہ داران, خصوصی طور پہ دونوں ہمارے قائدین علی جناب بحریشر اسد الدین اویسی صاحب, علی جناب اکبر الدین اویسی صاحب, اور تمام ایم ایل ایس, ایم ایل سی, کارپوریٹر, تمام مجلسی ورکروں کو بھی اپنی دعاؤں میں ضرور شامل رکھیں. اور میں تمام ان تمام ڈپارٹمنٹوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں, ان تمام کو بھی مبارکباد دیتا ہوں جو پورا مہینہ رمضان میں ہم تمام کی خدمت کرتے رہے, جیسے خصوصی طور پر پولیس کا عملہ اور بلدیہ کا عملہ, الیکٹرک ڈپارٹمنٹ کا عملہ, واٹر ورکس کا عملہ. خصوصی طور پر ہمارے سی ایم صاحب نے بھی بلا کر کہا تھا کہ ماہ رمضان کے اندر سارے روزداروں کو تکلیف نہیں ہونا چاہیے, اور خصوصی طور پہ اسمبلی میں علی جناب اکبر الدین اویسی صاحب نے بھی اس مدعے کو اٹھایا. میں سمجھتا ہوں کہ تقریباً حد تک جو ہے سارے ڈپارٹمنٹ جو ہے ہمارا تعاون کرتے رہے. میں تمام ڈپارٹمنٹوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں, اور آپ میڈیا والے بھی اس کو بہترین میسج کو جو ہے کور کر کے پھیلا رہے ہیں. آپ کے تمام ویورس کو بھی خصوصی طور پہ عید الفطر کی مبارکباد دیتا ہوں, اور خصوصی طور پہ عید کی خوشی اس بات میں ہے کہ جس سے آپ کی بنتی ہو اس کو بھی معاف کر کے گلے ملیں, جس سے آپ کی نہیں بنتی ہو, خدا نخواستہ کبھی انبن ہو گئی تھی تو اس کو بھی معاف کر کے گلے دل سے ملے, تاکہ خالی گلے ہمارے جسم سے جسم نہ ملے, ہمارے دل سے ہم جو ہے ایک دوسرے سے ملے, کیونکہ اللہ تعالی ہم کو معاف کر رہا ہے, یہ سارا مہینہ ہم کو معاف کرتا رہا, اور عید کی نماز بھی جب ہم پڑھ کے آتے ہیں تو اللہ تعالی ہماری مغفرت کرتا ہے, ہماری بخشش کرتا ہے. تو ہم بھی تمام لوگوں کو جس سے بھی ہماری نہیں بنتی تھی ان تمام کو بھی جو ہے ہم معاف کریں, اور عید کی خوشیوں کے اندر ہم جو ہے ایک دوسرے سے خوب کھل کے گلے ملیں, اور تاکہ دل سے ملیں. اور تمام سامعین کو پھر ایک مرتبہ میں عید کی مبارکباد دیتا ہوں, اور آپ میڈیا والوں کو بھی, آپ کے تمام ویورس کو بھی جو ہے میں عید کی مبارکباد دیتا ہوں. تمام عالم اسلام کے اندر خوشیاں منائی جا رہی ہیں, خوشیاں منانا چاہیے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہماری خوشیوں میں دوسروں کو بھی شامل کریں ہم. اگر آپ سے کوئی ہمارے ہم وطن بھائی ملتے ہیں تو آپ ان سے ضرور ملیے, ان کی خوشی میں ہم شامل ہوں گے, ہماری خوشی میں وہ شامل ہوں گے. ہم جو ہے پورے بھارت کو خوشحال بنانا چاہتے ہیں, اور ہم اور آپ مل کر ہی جو ہے یہ قدم کو آگے بڑھائیں گے. السلام علیکم.